حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی، کیا کوئی ایسا عمل ہے جس سے ہم یہ معلوم کر سکیں کہ سامنے والا انسان دل میں ہمارے لیے نفرت رکھتا ہے یا محبت؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں، اللہ نے ہر چیز واضح کر کے رکھی ہے، لیکن انسان اپنے آپ میں کھویا رہتا ہے، اس لیے وہ انسان کے دل کی بات نہیں سمجھ پاتا۔ جب بھی کسی انسان سے ملاقات کرو تو گھر سے باہر نکلنے سے پہلے رات کی بچی ہوئی روٹی کے ساتھ تھوڑا سا نمک کھاؤ، اور پھر تین مرتبہ سورۃ النصر پڑھو، اور پھر جب اس سے ملاقات کرو تو اللہ سے یہ دعا مانگ لو کہ اے اللہ، مجھے اس کا اصل روپ دکھا دے۔ بات کرتے کرتے تم خود اپنی کوئی بات کرو اور اس سے پوچھو کہ میرا مزاج، میرا وجود اور میری شخصیت تمہیں کیسی لگتی ہے۔ اگر سامنے والے انسان کی زبان اس کا ساتھ نہ دے تو سمجھ جاؤ کہ یہ انسان دل اور زبان میں تمہارے لیے ٹھیک سوچ نہیں رکھتا، لیکن اگر ان کی آنکھوں سے ان کا مطمئن ہونا واضح ہو جائے تو سمجھ جاؤ کہ یہ انسان دل میں تمہارے لیے منافقت نہیں رکھتا، اچھی سوچ رکھتا ہے۔